चलो चलो जी। चूहे ने देखो की कुछ ना खाना खराब है तो चूहे ही सन नहीं खादा पीता उन्होंने कुछ भी नहीं, वो जेड़े बेच दूसरियां शाम पे ना। अच्छा ये देखो जी, वैसे ही है मेन जड़ी चीज़ है ना, वो इधर देखो ठहरो तुसी नहीं बेचा हाँ इन खोलो गैस इंसान ओपन करो। इस साइड तो इस साइड तो हाँ ये फ्यूज है, फ्यूज तो ठीक लगदा। अच्छा हाई वोल्टेज होंगे ना तो तार तो ठीक लगी हुई है, फ्यूज भी सही है, ये वाला फ्यूज भी सही लगता है मैनू। ठीक है केड़ी कंपनी दा ओरिएंट ओरिएंट। ये हाई वोल्टेज तो कोई मैग्नेट्रॉन ये होंदा ना वो ग्लो सर्किट सारा मारे होंदा ते सारा कुछ निकल जाता। वो जो वाले वो भी ऐसे ही है। ये सेम है नहीं पर वो बैलेंस है। अच्छा करना है कि ये चेक करना है अपने फ्यूज़ की वायर जो है वो बिल्कुल ठीक लगी हुई है, और फ्यूज़ की वायर लगी हुई है। और अब जब ये उतरा हुआ था तो इसका ये जो है प्लग इन शू ये मुझे थोड़ा सा डिस्टर्ब लगता है, मतलब ये ख़राब लगता है। तो इसको करना है क्या, पहले आपने इसमें ये जो वायर अंदर आ रही है, इस वायर से एक तो ये जो बॉडी को लगती है ये अर्थ होती है, और दूसरी वायर जो ये फ्यूज़ में जाती है और फ्यूज़ से आउट होकर फिर सर्किट की तरफ आती है, और एक जो है न्यूट्रल वो डायरेक्ट यहाँ पे थर्मिस्टर भी आती है। तो आपने करना है क्या जी पहले आपने ये जो फ्यूज़ को वायर आ रही है ये वाली फ्यूज़ को लगी रहने दी, और ये वाली आपने हटानी है। ये वाली हटा के आपने चेक करना है कि ये ठीक है, इसमें वो स्पार्किंग हो रही थी तो स्पार्किंग इसके अंदर की वजह से है या इधर किसी सर्किट की वजह। तो आपके पास अगर मीटर नहीं है तो आप इसको इस वायर को जो निकल रही है इसको आप हटा लें ऐसे, और ये बस वायर इधर आए तो बस इसमें ये आप इसको सप्लाई दें और चेक कर लें। इधर लगाएं कि कोई स्पार्किंग नहीं आ रही, साफ़ किया था अभी। तो यहाँ पे अभी इसको आपने ऑफ़ करना है, इसको ऑफ़ करके इसको उतारने के बाद आपने ये वाला जो डिस्कनेक्ट की है वायर ये दोबारा इधर लगानी। तो अभी आपने दोबारा इसको कनेक्ट करते हैं, शू ऑन करते हैं। अभी देखें इसमें लाइट तो आ गई है, मतलब वो फ्यूज़ भी ठीक है। इसको कोई कमांड देते हैं चलने की, उससे पहले इसका जो है ना ये बंद हो। बस ठीक है, स्टॉप कैंसिल स्टार्ट चल नहीं रहा। क्या हुआ है कि जी ये इसका स्टार्ट बटन है, ये इसका स्टार्ट बटन है क्लोज लेके जी, ये स्टार्ट बटन है और ये इसका दरवाज़ा बंद है, चल नहीं रहा। इसको प्रेस करते हैं तो कोई साइन नहीं है। अब देखिए गौर करके इस डोर को आपने थोड़ा सा एडजस्ट करना है तो ये पीछे मूवमेंट होती है कि नहीं। ये देखें ये इधर से एक स्टार्ट में मैंने इसको थोड़ा सा प्रेस करता हूँ तो साथ में ये देखिए वो देखिए
تو یہ جو ایشو ہے اس مائکرو ویو اوون کا بالکل ٹھیک ہے. ایشو صرف اس کے دروازے میں ہے. جو دروازہ ہے یہ کیا ہے جی, دروازہ سے لاک نہیں ہوتا ہے. اس کو میں نے پریس کیا اور یہ دیکھیں فین کو دیکھیں گے آپ, یہ دیکھیں کلک ہو رہا ہے. اس کو میں نے سٹارٹ کی, دیکھیں ادھر بھی اس کو سٹاپ کرتے ہیں دوبارہ بھی آپ کو یہ اس کو سٹارٹ کی کمانڈ دے دی, ٹھیک ہے. تو جب سٹارٹ یہ اس وقت ہوگا جب اس کے جو لمٹ سوئچ وہ اچھی طرح پریس ہوں. وہ کیسے پریس ہوں گے, وہ اس ڈور سے. دیکھیں اس ڈور کو میں تھوڑا سا موو کرتا ہوں, یہ پنکھا چلے گا. یہ دیکھیں اور فین تھوڑا سا ہلتا ہے, وہ پنکھے کو تھوڑی سی یہ جو ڈور ہے اس کو دیکھیں, اس کے لیمٹ سوئچ کی صفائی کر کے اس کو سیٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہو جائے گا. اچھا آپ نے پیچھے سے پہلے سپلائی آف کر لینی ہے. سپلائی آف کرنے کے بعد یہ اس کو کھولنا یہ والا, اور اس کے آپ نے یہ چیک کرنا. یہ تو اچھی طرح ہے, مطلب یہ دونوں اچھی طرح پریس ہو رہے ہیں. تو یہ اور یہ چیک کر لینا. اس کے بعد آپ نے پاور سپلائی نکالنی ہے. اچھا ہم نے پاور سپلائی آف کر دی ہے پیچھے سے, اور یہاں سے دیکھنا کیا ہے جی, اس کے لیمٹ سوئچ کی جو ایڈجسٹمنٹ ہے وہ تھوڑی سی ہو رہی ہے. یہاں پہ آپ نے دروازہ بند کرنا ہے, جا چیک کریں کون سا لیمٹ سوئچ ہے جو یہ دیکھیں یہ پریس ہو رہا ہے. یہ دیکھیں یہ یہاں پہ پریس ہو گیا, یہاں پہ ابھی دروازہ بند ہے مگر یہ اوپن ہو جاتا ہے. یہ بھی اسمبلی, یہ لیمٹ سوئچ کی اسمبلی. آپ نے یہ والا پیج کھولا, ابھی دوسرا پیج اس کا یہ نیچے ہوگا. یہ بھی کھول اسکرو کو اوپن کر لینا ہے. دیکھیں یہ والا, اس کو کھولنے سے پہلے آپ دیکھیں جی اور ایک اسکرو یہاں پہ تھا, اس کو آپ اٹھائیں گے, یہ اسمبلی آپ کے ہاتھ میں آ جائے گی. یہ دیکھیں اب اس اسمبلی کو آپ نے چیک کرنا ہے, دیکھنا ہے کہ یہ ٹھیک سے یہ ہوتا ہی ہے کہ جیسے یہ یہاں پہ ٹھہر جاتا پیچھے سے, اور پیچھے سے ٹھہرنے سے یہ آن ہوتا ہے اور یہ پریس نہیں ہوتا. یہ جو چیز ہے نا, اس نے اس کو بھی پریس کرنا ہے, ادھر سے اس کو بھی پریس کرنا ہے. یہ ایٹ اے ٹائم دونوں پریس ہونا چاہیے. اور یہ دیکھیں یہ اوپن کا ہے, تو یہ جب ادھر سے آ کے ہٹ کرتا ہے, یہاں سے انٹر ہوتا ہے, اور انٹر ہونے کے بعد اس کو ہٹ کرتا ہے نیچے. ہٹ کرتا ہے تو یہ ایسے بیٹھ جاتا ہے, ٹھیک ہے. یہ ایسے کام کرتا ہے, اور جبکہ یہاں سے ایک لاک نیچے جاتا ہے, اور یہ اس کو ہٹ کرتا ہے تو یہ اوپر اور نیچے دونوں پریس ہو جاتے ہیں. اس کو تھوڑے سے سیٹ کرتے ہیں جی. یہ دیکھیں گے اسمبلی, اس کو تھوڑی سا برش سے صاف کر لینا اچھی طرح سے. اس کی گرد جو وغیرہ آپ نے صاف کر لینی ہے. ابھی یہ پرانا ہے تو اس لیے اس طرح ہے. اس میں یہ دیکھیں یہ ایک لیمٹ سوئچ ہے, یہ کارڈ کو جا رہی سپلائی, یہ والی یہ کارڈ کو سپلائی جا رہی, اور یہ اس سے مطلب یہ اس لیے ہوتا ہے کہ دروازہ بند ہو چکا ہے, ڈور بند ہو گیا, اور یہ اپنا پروسیس شروع کر دے. جب یہ پروسیس شروع کرے گا تو پھر یہ ریلے چلے گی, اس ریلے سے ہوتے ہوا سارا سرکٹ چلے گا. اور یہ دیکھیں یہ وائٹ وائر ادھر پہ آ رہی ہے, اور یہ جو ہے یہ وائر اس لیمٹ سوئچ سے ہوتی ہوئی یہ دیکھیں, اس کو آپ فالو کرتے تو یہ آ رہی ہے. اور چلانا ہے, چلا کے چیک کرنا ہے. تو سپلائی تھوڑا سا کیئر کرنا ہے کہ یہاں پہ آپ کو کوئی ہاتھ نہ لگے. بس اس کو آپ نے مینولی پریس کرنے ہیں, یہ سوئچ آپ نے یہ والے اور دوسرے دونوں سوئچ, یہ والا سوئچ اور دونوں سوئچ. تو میں چیک کرتے ہیں یہ کہاں سے
दोबारा पावर सप्लाई ऑन करेंगे। ये हो गया, अभी पावर सप्लाई ऑन हो चुकी है। ये मैंने हटाई हुई है इसकी असेंबली। तो इसको क्या करना है जी, ये अपने हाथों से इसको प्रेस करके देख लेंगे। ये अपने ज़रा ये करना कि यहाँ पे अभी लाइट है, तो आपने इसको एक दफ़ा इसको प्रेस करें, एक दफ़ा इसको प्रेस करें। ये चलना शुरू हो गया, देखिए ये आपके काउंट डाउन भी होना शुरू हो जाएगा जब हम इसको प्रेस करेंगे। ये चीज़ है, ठीक है, ये सर का हुआ है, इसको सेट कर दिया और फिर चलना शुरू हो जाएगा।